अस्सलामुअलैकुम, दिस इज मुईद पीजादा। 17 नवंबर 2023 के इख्तिताम पे दो प्रिंसिपल क्वेश्चन जो हैं वो मेरे सामने हैं। क्या साइफर की ट्रायल कोर्ट फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान को सजाए मौत की कैपिटल पनिशमेंट की सजा सुना सकती है? और वफाकी हुकूमत ने जो इतना स्टैंड ले लिया है मिलिट्री कोर्ट्स के ऊपर, फौजी अदालतों के ऊपर, इसकी बुनियादी वजह क्या है? उससे नसी दर्जनों किस्म के सवाल और इश्यूज जो हैं वो मेरे सामने हैं। लेकिन सबसे पहले मुझे आपसे अपोलोजाइज करना है। इस वक्त पाकिस्तान में तो रात के मेरा ख्याल है 12:30 से ज़्यादा का वक्त है, क्योंकि अमेरिका के अंदर ही इस वक्त रात के ईस्ट कोस्ट के ऊपर 2:30 हुए हैं। आई मस्ट अपोलोजाइज फॉर दिस कि इतनी लेट मैंने किया है। ये और बात है कि जब मैं लेट करता हूं तो मुझे इसका एक थोड़ा सा डिफरेंट किस्म का फायदा भी होता है, बिकॉज इस पर्टिकुलर यूट्यूब चैनल के ऊपर 70% से 70% से ज्यादा जो इसके व्यूवर्स हैं वो 35 बरस से ज्यादा उनकी उम्र है, और कम से कम उसमें 12% ऐसे हैं जिनकी उम्र 65 से 65 बरस से ज्यादा है। इसका फायदा ये होता है, और वो ज्यादातर चूंकि पाकिस्तान से बाहर है उसकी बहुत बड़ी परसेंटेज, तो फायदा ये होता है कि आप जब ज्यादा अगर सीरियस डिस्कशन करें तो बहुत ज्यादा लोग ऐसे हैं जिन्होंने जिनकी बैकग्राउंड से मुझे पता चलता है कि ना सिर्फ वो मेच्योर हैं बल्कि उनका इंस्टीट्यूशनल बैकग्राउंड है। इंस्टीट्यूशनल बैकग्राउंड, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट वर्ड। और बहुत से ऐसे इश्यूज और सवालात जो मैं उठाता हूं उससे वो बहुत बेहतर तौर पे रिलेट कर सकते हैं। तो ये तो उसके हवाले से बात होगी। अब इश्यूज और भी वैसे बहुत से खड़े किए गए हैं, जो मुख्तलिफ किस्म के लोग हैं उन्होंने बहुत से इश्यूज डिस्कस किए हैं। मैं फॉर इंस्टेंस जो है जंग अखबार ने न्यूज़ ग्रुप जो है, जो जंग ग्रुप है जिसका न्यूज़ अखबार है अंग्रेजी में, उन्होंने एक सर्वे भी पब्लिश किया है। अकॉर्डिंग टू दैट सर्वे, उसकी जो बड़ी पॉजिटिव चीज़ दिखाई जाती है बज़ाहिरन कि तहरीक इंसाफ अक्रॉस द पाकिस्तान, पंजाब में, सिंध में, खैबर पख्तूनख्वा में, बलूचिस्तान के अंदर सबसे ज़्यादा तो खैर खैबर पख्तूनख्वा में, जहाँ पे ऑलमोस्ट 70% उसकी अप्रूवल रेटिंग है। लेकिन बाकी पाकिस्तान में भी, पंजाब में भी 40% से ज़्यादा उसकी अप्रूवल रेटिंग जो है वो बताई जा रही है। और बलूचिस्तान में भी है, सिंध के अंदर भी है, कराची में भी है, एंड सो ऑन ब्ला ब्ला ब्ला। ये जो सर्वे है, मैं इसको बहुत से मैं कोई गलत लफ्ज नहीं इस्तेमाल करना चाहता, लेकिन जानबूझ के बाद से लोग इसको बहुत ज्यादा दिलचस्पी से दिखा रहे हैं। जरा ब्लॉग के अंदर ऐसे बहुत से लोग हैं, बिके हुए हैं, लोटे हैं खबीस। इस सर्वे, ये एक जाली सर्वे हैं सारे। ये जो सर्वे करवाए जाते हैं इनका बुनियादी मकसद एक सर्टन बयानिया और नैरेटिव को शेप करने का है। इस सर्वे का मकसद यह है दिखाने के लिए कि अगर एक तो पहले इसमें दिखाया जा रहा है कि पीएमएलएन पंजाब के अंदर अगर पीटीआई जो है वो 40% से ज्यादा है, तो पीटीआई को भी 28%, सॉरी पीएमएलएन को भी 28% जो है मकबूलियत या एक्सेप्टेबिलिटी पंजाब में हासिल है। माई फुट कुछ भी ऐसा नहीं है। इस सर्वे का मकसद यह दिखाने का है कि पीएमएलएन एक सीरियस कंटेंडर है, और वो अलायंसेस के जरिए, चूंकि उसकी पंजाब में भी एक स्टैंडिंग है और बलूचिस्तान, सिंध, खैबर पख्तूनख्वा में डिफरेंट अलायंसेस के जरिए पीएमएलएन जो है वो एक मखलूत किस्म की हुकूमत जो है वो बना सकती है। दूसरा, इसमें एक शोशा छोड़ा गया है कि अगर पीटीआई डिसफंक्शनल हो जाए, इलेक्शन में हिस्सा ना ले सके या उस ना ले, कुछ वजह हो जाए, तो उसकी 30, 35, 40% जो वोटर है पीटीआई का, वो पीएमएलएन को यानी नवाज शरीफ साहब की पार्टी को वोट भी डाल सकता है। तो इसमें क्लियरली एक हिकमत अमली के जरिए ये एक जाली किस्म का, बेकार किस्म का सर्वे करवाया गया है। और इसमें इतना ही कहना जरूरी है कि जो जंग अखबार और न्यूज़ ग्रुप है, ये पीएमएलएन का एक प्लेटफॉर्म है, ये बेसिकली उनके साथ इन सिंक है। और ये उनकी जो सिंक्रोनाइजेशन है ये 2008-9 से शुरू हो गई थी बहुत शिद्दत से, और अब ये एक बड़ा मेच्योर किस्म का रिलेशनशिप है। वो जो कुछ भी करते हैं उसको आपको इसी रोशनी में देखने की जरूरत है। कोई आज़ाद इंडिपेंडेंट मीडिया पब्लिकेशन ये ग्रुप जो है ये नहीं है। इसी तरह इस अखबार के अंदर एक कॉलम के अंदर एक खबर लगाई गई। एक कॉलमनिस्ट बड़े प्रोमिनेंट हैं, हमारे बड़े अच्छे जाने वाले हैं, लेकिन उनके बड़े अच्छे ताल्लुकात हैं आजकल दूसरे शहर में। तो वहां पर लगाया गया कि इंटेलिजेंस के सोर्सेज से ये पता चला है कि पीटीआई की ग्राउंड रियलिटी जो है तहरीक इंसाफ की वो इतनी नहीं है, और ये सर्वेज वगैरह जो है वो सारे गलत हैं। अब माई फुट वंस अगेन, एक जमाना था कि हम इतने मासूम, नादान और बेवकूफ थे कि हम समझते थे कि पाकिस्तान के इंटेलिजेंस सोर्सेज इंटेलिजेंट हैं, या उनके पास कोई जेन्युइन खबर होती है, या जो लीक्स की जाती हैं उसकी कोई हकीकत होती है। ये सारा रोला रपड़ मचाया जाता है, और ये सब एक डिसइंफॉर्मेशन का हिस्सा है। ये जितने भी सो कॉल्ड एनोनिमस इंटेलिजेंस सोर्सेज हैं पाकिस्तान के, वो बेचारे सारे वीडियोज और ऑडियोज बनाने में लगे। तो ये बेसिकली इस किस्म की डेवलपमेंट्स को भी बहुत से वीलॉगर्स ने बहुत ज्यादा अहमियत दी। लेकिन जैसा मैंने शुरू में कहा, प्रिंसिपल इश्यूज इस वक्त दो हैं एट द एंड ऑफ 17 नवंबर 2023। क्या साइफर की ट्रायल कोर्ट फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान इमरान खान को सजाए मौत सुना सकती? और पाकिस्तान की फेडरल गवर्नमेंट इतना ज्यादा जो स्टैंड ले रही है मिलिट्री की, फौजी अदालतों के ऊपर, इसकी क्या वजूहत हैं? एक एक करके इन इश्यूज को देखते हैं। बहुत से मेरे पास पॉइंट्स हैं। पॉइंट्स लिखने का फायदा ये है कि आप बहुत ज्यादा डाइग्रेस नहीं करते और एक सर्टन वेवलेंथ के साथ हम चल सकते हैं। देखिए, एक से ज्यादा वकील जो फेमिलियर हैं इस पूरी सिचुएशन से, उन्होंने पिछले 2-3 दिनों में मुझसे इस खदशे का इजहार किया
یہ خدشہ ہے, ان کا انالیسس ہے کہ سائفر کورٹ اور اس کے پیچھے جو طاقتیں ہیں یہ ڈٹرمنڈ ہیں کہ اس مقدمے کے اندر عمران خان صاحب کو میکسیمم یعنی کہ کیپٹل پنشمنٹ جو ہے سزائے موت ان کو سنائی جائے. میں نے اپنے ایک پچھلے ویلاگ میں اس کا ذکر کیا تھا کہ یہاں ارادہ یہ ہے کہ میکسیمم پنشمنٹ جو ہے دی جائے. میں نے جان بوجھ کے ڈیتھ پینلٹی کا ذکر نہیں کیا تھا, لیکن چونکہ اب کیٹ از آؤٹ آف دی بیگ اور ویلاگر اس کا ذکر کر چکے ہیں, وہ ریفر کر رہے ہیں خود عمران خان کی ہمشیرہ جناب علیمہ خان صاحبہ کو کہ علیمہ خان صاحب جب عمران خان کو مل کے اڈیالہ کی جیل سے نکلی تو انہوں نے کہا کہ عمران خان اس خدشے کا اظہار کرتے ہیں کہ میرے کیس کے اندر انہوں نے جو ڈیتھ کی پینلٹی اس کی شکیں اور اس کے سیکشنز جو ہیں لگائے گئے ہیں تو ان کے ارادے کچھ اس قسم کے لگتے ہیں. انہوں نے اس خدشے کا اظہار کیا ہے, اس شک کا انہوں نے اظہار کیا ہے جسے علیمہ خان جو ہیں انہوں نے میڈیا کے ساتھ شیئر کیا, اور پھر آپ نے دیکھا کہ بہت سے جو بلاگرز ہیں انہوں نے اس کو بہت تفصیل سے اس کو ڈسکس کیا. اب عمران خان نے بھی خدشے کا اظہار کیا اور جن وکلا نے بات کی انہوں نے بھی خدشے کا اظہار کیا. ظاہر ہے جب آپ سیکشنز ہی وہ لگاتے ہیں جس میں ڈیتھ پینلٹی ہو سکتی ہے تو آپ کو اس میں ایک ارادہ جو ہے وہ نظر آتا ہے. اب کوشچن یہ ہے کہ اس کی اسٹریٹجی کیا ہے یہاں پہ پیچھے. ظاہر ہے کہ سائفر کورٹ تو اس کی تو کوئی اپنی حیثیت نہیں ہے, وہ تو محض ایک ٹول ہے, وہ عدالت ہے ہی نہیں, وہ تو ایک ہتھوڑا ہے, اور اس کے پیچھے جو طاقتیں ہیں وہ کیا کرنا چاہتی ہیں. اسٹریٹجی جو سمجھ آتی ہے, جو وکیل صاحب کو بھی سمجھ آتی ہے, جو مجھے بھی سمجھ آتی ہے وکلا کو, وہ یہ ہے کہ آپ ایک شاک اینڈ آف اسٹریٹجی ہے جس کے ذریعے آپ پالیٹکس کو کنٹرول کرنا چاہتے ہیں اور اس کے ذریعے آپ ایک نیا پولیٹیکل آرڈر جو ہے وہ آپ کھڑا کرنا چاہتے ہیں. اور عمران خان کو اگر آپ سزائے موت سناتے ہیں سائفر کورٹ کے فیصلے میں تو اس کا مقصد یہ ہے کہ پھر عمران خان اور اس کے وکلا جو ہے ظاہر خوف ہو جائے گا, ایک خوف و ہراس ہوگا, ایک شوق کی فیلنگ ہوگی, اور اس کے بعد عمران خان, ان کی فیملی, ان کے وکلا جو ہے وہ ہائی کورٹ میں جائیں گے ریلیف لینے کے لیے. ہائی کورٹ سے اس کو آپ کمیوٹ کر سکتے ہیں, ڈیتھ پینلٹی کی بجائے آپ اس کو عمر قید میں کنورٹ کر سکتے ہیں. سپریم کورٹ اس پورے کیس کو بعد میں ختم کر سکتی ہے, اور اس پورے کے پورے کھڑاک کے اندر آپ کو 2-2.5-3 برس آسانی سے مل جائیں گے. اور اس 2-2.5-3 برس میں جب آپ نے پی ٹی آئی کو عمران خان کو بالکل باندھ کے رکھ دیا ہوگا تو آپ جو آرڈر بنانا چاہ رہے ہیں پی ایم ایل این اور پی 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 کی مدد سے, جو اور ان کی اور چھوٹی جماعتوں کی مدد سے, جو ایک مخلوط پولیٹیکل کمزور آرڈر آپ کھڑا کرنا چاہ رہے ہیں, وہ آرڈر آپ کھڑا کر لیں گے بیکاز عمران خان کو اور تحریک انصاف کو اور ان کے خاندان کو, ان کے سپورٹرز کو اپنی جو ہے وہ پڑی ہوئی ہوگی. یہ بیسک ایک اسٹریٹجی ہے. اس اسٹریٹجی کے اندر اسمپشن یہ ہے, اور یہ اسمپشن آپ کئی دفعہ سن چکے ہیں, کہ پاکستان ایسا ہی چلتا رہے گا, یہ ایسے ہی چلتا ہے, اس ملک میں یہ چلتا رہا ہے, کون سا مسئلہ ہے, یہ ایسے ہی چل رہا تھا, یہ ایسے ہی چل رہا ہے. اور بیسک یہ ہے کہ جو فیئر پیراڈائم ہے وہ ہمیشہ ورک کرتا ہے. رسک اس میں کیا ہے اس پوری اسٹریٹجی کے اندر؟ اس میں رسک یہ ہے, اس میں جو خطرہ ہے, اس میں جو خوف ہے وہ یہ ہے کہ پاکستان کی پیریفری کے اندر, پاکستان کے سینٹر کے اور جو سینٹرل ایلیٹ ہیں ان کے خلاف بہت زیادہ ریزسٹنس جو ہے, بہت زیادہ فیلنگ جو ہے نیگیٹو وہ پیدا ہو چکی ہوئی ہے. 1960s اور 70s کی جو پاکستانی پالیٹکس تھی, جب ایسٹ ویسٹ پاکستان اکٹھے تھے, تو یہ جو ریزسٹنس تھی کہ آپ کو جو پیریفری ریزسٹنس تھی, اس وقت پیریفری فارمر ایسٹ پاکستان تھا جو بنگلہ دیش ہے, وہ پیریفری تھی, اور سینٹر یہ سارا تھا بیکاز آپ کو پتا ہے کہ 1 یونٹ پلان اینڈ سو آن. تو ان ٹرمز آف انٹرسٹ اینڈ پولیٹیکل کانشیسنیس 2 حصے تھے, اس حصے وہ پیریفری تھا, وہ ریزسٹنس تھی, یہ سینٹر تھا. اب وہ چیز سب چلی گئی ہے. اس وقت پیریفری خیبر پختونخوا ہے, پیریفری کراچی ہے, پیریفری بلوچستان ہے, پیریفری گلگت بلتستان ہے, پیریفری آزاد کشمیر ہے, اور ان تمام علاقوں کے اندر ایک فیلنگ جو ہے بہت منفی نیگیٹو ریئیکشنری فیلنگ جو ہے وہ پیدا ہو چکی بھی ہے اور پیدا ہو رہی ہے, تیزی سے گرو کر رہی ہے. کیوں ہوتی ہے یہ فیلنگ پیریفری کے اندر؟ پیریفری کے اندر فیلنگ اس لیے ہوتی ہے کہ پیریفری میں ہمیشہ جو سینٹرل ایلیٹ کی ڈیسیجن میکنگ ہوتی ہے اس کے خلاف گریونسز پائی جاتی ہیں, بیکاز پیریفری کے اندر جو لوگ ہوتے ہیں چونکہ وہ بہت سی جو ڈیسیجن میکنگ ان کے حوالے سے ہوتی ہے جو ان کی زندگی کو افیکٹ کرتی ہے, چونکہ وہ اس ڈیسیجن میکنگ کا یا تو سرے سے حصہ نہیں ہوتے یا اس کا وہ افیکٹو حصہ نہیں ہوتے. یہی ریزسٹنس امریکن ویسٹرن کنٹرول کے خلاف گلوبل ساؤتھ کے اندر جو آپ ٹرم سنتے ہیں وہ پائی جاتی ہے. جو پروفیسر جان مرشائمر کیا, میں نے ایک آپ سے انٹرویو شیئر کیا تھا, اس کا لنک شیئر کیا تھا, تو وہ یہی کہہ رہے تھے کہ عرب اسرائیل کانفلکٹ کے بعد جو گلوبل ساؤتھ ہے اس کے اندر بہت زیادہ غصہ ہے, گلوبل ساؤتھ کی فیلنگ ہے. تو جو انٹرنیشنلی امریکن امپیریلزم کو گلوبل ساؤتھ کی ریزسٹنس ہے, اور بہت بڑا مسئلہ ہے یہ امریکہ کے لیے اس وقت, جس پہ کیش آن کرتا ہے چائنا, جس پہ کیش آن کرتا ہے رشیا, اسی طرح پاکستان کے اندر گلوبل ساؤتھ کی فیلنگ جو ہے یہ پیریفرل ریزسٹنس ہے جس کی ریزوننس اور ٹربولنس جو ہے وہ بڑھتی چلی جا رہی ہے. اچھا, اب ایک پھر کوشچن یہ بنتا ہے کہ اچھا ایک زمانے میں, یہ میں نے ایک پوائنٹ لکھا ہوا ہے,
1990s में इवन नवाज शरीफ साहब ने, जब उन्होंने एक स्टैंड लिया कि मैं डिक्टेशन नहीं लूंगा 1993 के बाद, उससे पहले वो मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट के नुमाइंदे थे, रिप्रेजेंटेटिव थे पीपल्स पार्टी के खिलाफ, लेकिन 1993 में उन्होंने कहा कि मैं डिक्टेशन नहीं लूंगा, और वो उन्होंने ऐसी बातें की जिसके नतीजे में जो पाकिस्तान की पेरिफेरी है, खासकर खैबर पख्तूनख्वा में बाज़ और इलाकों के अंदर, वो बड़े पॉपुलर हुए, बिकॉज ऐसा लगता था कि वो मजबूत हैं, वो स्ट्रांग हैं, वो एक मजबूत शख्स हैं, उन्होंने स्टैंड ले लिया है अगेंस्ट द सेंट्रल अथॉरिटी, और वो सेंट्रल अथॉरिटी का हिस्सा नहीं है बल्कि उसके विक्टिम है, तो उस वक्त वो भी पॉपुलर हो गए। अच्छा, अब लेकिन ये बेसिकली पाकिस्तान की जो एस्टेब्लिशमेंट की सेंट्रल अथॉरिटी यही है क्या? इसमें ज़ाहिर है सबसे ऊपर फौज है, फिर सिविल मिलिट्री ब्यूरोक्रेसी है, फिर इसके अंदर पाकिस्तान की जुडिशरी है जिसमें सुप्रीम कोर्ट है, हाई कोर्ट्स हैं, और इसमें पाकिस्तान का पंजाब डोमिनेटेड जो मीडिया है, वो ये टुगेदर वो सेंटर है, वो एस्टेब्लिशमेंट है जिसके खिलाफ पेरिफेरी के अंदर जो है बहुत ज़्यादा फीलिंग जो है वो पाई जाती है। इमरान खान की जो बहुत एक सेंट्रल हैसियत है इस पूरी चीज़ में, जो बड़ी यूनिक हैसियत है कि इमरान खान इज़ हाफ पंजाबी एंड हाफ पश्तून, क्योंकि वालदा उनकी जो है वो एक सर्टन ट्राइब से हैं, वो मतलब एक एर्सफुल फाटक एरिया से, वजीरिस्तान वगैरह से उनका कनेक्शन बताया जाता है। लेकिन ये किस किस्म की फैमिली है जो पता नहीं 100 200 150 300 साल पहले माइग्रेट करके ईस्ट पंजाब में थी, ईस्ट पंजाब से माइग्रेट करके ये फैमिली लाहौर में आ जाती है और जमान पाक के ऊपर ये सेटल हो जाती है। तो इमरान खान इज़ अ हाइब्रिड, Imran Khan is a hybrid of both the Pashtun feelings and the Punjabi feeling, और बिकॉज जो उसका सेलिब्रिटी स्टेटस है, तो बहुत बड़ी पॉपुलेशन जो है पंजाब की वो इमरान खान के साथ आइडेंटिफाई करती है, वो उसको पश्तून नहीं देखते। ऑन द अदर हैंड जो पश्तून बेल्ट है पाकिस्तान की, वो उसके अंदर एक पश्तून भी देखती है। तो ये इतना खूबसूरत एक इम्तजाज बन गया है, मतलब ये एक एक्सीडेंट कह लें, ये एक्सीडेंट है, ये कोइंसिडेंस है, ये एक हुस्न इत्तफाक है कि एक ऐसी चीज़ पाकिस्तान की पॉलिटिक्स में हो गई है जिसको किसी ने डिज़ाइन नहीं किया, लेकिन ये कौम की खूबसूरती है, उसकी स्ट्रेंथ है कि इमरान खान के अंदर दो कौमियतें आपको खड़े नजर आती हैं। ये एक पॉइंट है मेरा। अच्छा, उसके बाद PMLN का ऑन द अदर हैंड, PMLN का जो इस वक्त एस्टैब्लिशमेंट के साथ लव अफेयर है, ये जो लव अफेयर है ये बड़ा, और अच्छा बेसिकली ये है कि चूंकि इमरान खान आपको एक इम्तजाज प्रोवाइड करता है डिफरेंट नेशनलिटीज़ का, और साथ ही इमरान खान ने जो सोशल जस्टिस की जब बात की, और चूंकि इमरान खान ने रेजिस्टेंस के साथ आइडेंटिफाई किया, तो अब यही जो सर्वे भी करवाए जा रहे हैं उसमें जानबूझ के ये दिखाया जाता है कि इमरान खान को रेजोनेंस है बलूचिस्तान के अंदर, कराची के अंदर की भी तो है ही, ऑफ कोर्स आप डिनाई नहीं कर सकते, इसलिए उसको 70% आपने दिखा दिया है। असल हकीकत जो मैं समझता हूँ, जिस तरह से मेरी अंडरस्टैंडिंग है, कि इस वक्त 90% से ज़्यादा खैबर पख्तूनख्वा के अंदर, और ये भी मैं बहुत ही मोहतात कह रहा हूँ, 90% से ज़्यादा जो पाकिस्तान की पश्तो स्पीकिंग एरियाज हैं, जो बेल्ट है, इवन जो हिंद को बेल्ट है, वो खान के साथ खड़ी है, इमरान खान के साथ खड़ी है। ठीक है, पंजाब के अंदर बहस कर सकते हैं कि 50% है, 60% है, 70% है, लेकिन केपी में आपको कोई मिसअंडरस्टैंडिंग जो है वो नहीं होनी चाहिए। लेकिन खान की जो डिफाइंस है, और जो उसकी सोशल जस्टिस के लिए खान ने जो आप उसको नैरेटिव शेप किया, रेटरिक शेप किया, पॉलिटिकल मैनिपुलेशन की, झूठ बोला, उसका नेट इफेक्ट ये है कि खान इज इक्वली पॉपुलर अक्रॉस बलूचिस्तान। उसमें बलूचिस्तान पहला लीडर है पंजाबी पश्तून किस्म का जिसको बलूचिस्तान में भी रेजोनेंस मिल रही है, जिसको अंदरून सिंध में भी रेजोनेंस मिल रही है। कराची में तो आप देख ही चुके हैं, उसका पिछला जो उसका एक मैनिफेस्टेशन है, उसको आज़ाद कश्मीर में भी रेजोनेंस मिल रही है, उसको गिलगित बल्तिस्तान के अंदर भी रेजोनेंस मिल रही है। That brings Khan into a unique position of a Pakistani leader, जिसके साथ पाकिस्तान की सेंट्रल अथॉरिटीज और मिलिट्री एस्टैब्लिशमेंट जो है उसको नेगोशिएशन करना चाहिए, बिकॉज खान होल्ड्स द की एंड द पासपोर्ट टुवर्ड्स अ मोर स्टेबल बेटर पाकिस्तान, जिसमें बिकॉज ऑफ द पेरिफेरल रेजिस्टेंस, इनकम इनइक्वालिटी, डेमोग्राफिक चेंज, ग्लोबल इश्यूज, राइज ऑफ RSS, पाकिस्तानी रियासत के लिए बहुत ज्यादा चैलेंजेस हैं। अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान की जो अफसरशाही की क्लास है वो ये चीज को ग्रैस्प नहीं कर पा रही। अब जो इनका रिलेशनशिप है, जो लव अफेयर इस वक्त चल रहा है नवाज शरीफ साहब की पार्टी PMLN के साथ, ये तो बेसिकली तौर पर इसके जो सबसे बड़ा इनको नुकसान और रिस्क है वो ये है कि PMLN की अपनी कोई पॉपुलैरिटी एग्जिस्ट नहीं करती। ये तो 10 12 15 बरस से आहिस्ता आहिस्ता PMLN जो है वो सिर्फ और सिर्फ पंजाब में और सुकड़ के रह चुकी थी। उसकी कोई स्टैंडिंग नहीं है खैबर पख्तूनख्वा में, कोई स्टैंडिंग नहीं है कराची में, कोई स्टैंडिंग नहीं है सिंध के अंदर, कोई फीलिंग उनके लिए बलूचिस्तान में एग्जिस्ट नहीं की जाती। आज़ाद कश्मीर में बड़ी थोड़ी सी रेजोनेंस है, गिलगित बल्तिस्तान में कोई इनके लिए कोई रेजोनेंस नहीं है। तो ये प्रोसेस जो है
اس کی بڑی کمپلیکس پروسیس ہے, اٹ از بیونڈ دی اسکوپ آف دس ویلاگ. گزشتہ 15-20 برس سے پی ایم ایل این سکڑتے ایک سینٹرل پنجاب کی پارٹی بن چکی, اور سینٹرل پنجاب میں ان کی جو بیلٹ ہے وہ لاہور, گجرانوالہ, سیالکوٹ کی جو بیسکلی بیلٹ ہے, جس میں آپ شیخو پورہ کو ایڈ کر سکتے ہیں, بس ایک ٹرائنگل ہے لاہور سے جی ٹی روڈ امیجن کریں, جو آپ لوگ پنجاب میں ہیں یا واقف ہیں نقشے سے, لاہور, گجرانوالہ, سیالکوٹ کی جو بیلٹ ہے اس کی بنیادی طور پہ یہ پارٹی ہے, جس کی کوئی ریزوننس ساؤتھ پنجاب میں نہیں ہے, کوئی ایموشنل فیلنگ اس کے ساتھ پوٹوار کی بیلٹ میں نہیں ہے, کوئی ایموشنل فیلنگ اس کے ساتھ آج ہندکو کی بیلٹ میں نہیں ہے. الائنسز ضرور بنائے انہوں نے گزشتہ 20 برس میں, خیبر پختونخوا کے اندر, ہندکو بیلٹ کے اندر, بلوچستان کے اندر, آگے پیچھے, لیکن وہ صرف الائنسز ہے. تو نقصان اس کا کیا ہے ملٹری اسٹیبلشمنٹ کو, جو ریلائز نہیں کر رہے کہ پی ایم ایل این کے پاس اور نواز شریف کے پاس جو بھی سیاسی طاقت ہوگی وہ در حقیقت پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ سے بوروڈ ہوگی, پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ سے مستار لیا ہوا قرضے میں. یہ ایک بوروڈ پروجیکشن ہے پاور کی جو لی گئی ہے, یعنی یہ اسٹیبلشمنٹ ہی کی پاور ہے جو پی ایم ایل این کے ذریعے پروجیکٹ کر لیا. آئی ہوپ آئی ہیو کلیریفائڈ دیٹ پوائنٹ. میں ایک ایگزامپل آپ کو دیتا ہوں, بالکل ہی کلیئر ہو جائے گا. برطانیہ جو ہے اس کے پاس اپنی کوئی پاور نہیں ہے, برطانیہ بالکل ایک سیکنڈ ریٹ پاور ہے, گریٹ برٹن جس کو کہتے ہیں. اس کے پاس جتنی بھی پاور ہے وہ بہت انٹیلیجنٹلی وہ اس کو مینج کرتے ہیں. وہ ایک بوروڈ پاور ہے یونائٹڈ اسٹیٹس کی, جس کے بڑے ہسٹوریکل ریزنز ہیں, اور ان کے پاس وہ بھی پاور نہیں ہے ایکچوئل اسٹینڈنگ میں جو جرمنی کی ہے, جو فرانس کی ہے. اور انہوں نے جو سارا کامن ویلتھ کا کھڑا کر رکھا ہوا ہے 50 ملکوں کا, یہ برٹینیا شیپنگ اسکالر, یہ کامن ویلتھ اسکالرشپ اور یہ سب چیزیں, اس کا مقصد ہے کہ وہ امریکہ کو یہ بتاتے ہیں کہ ہم آپ کے کام اور معاملات پاکستان, بنگلہ دیش, افریقن کنٹریز کے اندر سنبھال سکتے ہیں, ہم آپ کے بہاف پہ میڈیٹ کر سکتے ہیں. یہ جو آپ نے ایک دن پہلے 24 گھنٹے پہلے نظارہ دیکھا کہ برطانوی ہائی کمشنر جو ہیں جین میریٹ, وہ نواز شریف صاحب کو ملنے کے لیے جاتی ہیں, یہ وہ اسی قسم کا کام وہ کر سکتے ہیں. لیکن ان کی تمام تر پاور در حقیقت جو ہے وہ ایک بوروڈ پاور ہے, وہ یونائٹڈ اسٹیٹس کی پاور کو ریفلیکٹ کرتے ہیں, اسی کو وہ جو ہے اس کو کیری کرتے ہیں, بوروڈ پاور. اسی طرح پی ایم ایل این کے پاس اس وقت جو بھی پاور ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کی بوروڈ پاور ہے. اب میں اگر اس میں تھوڑا سا میں ایک اور پوائنٹ کی ڈائگریشن کروں, میں نے خاصے مشکل پوائنٹس میں نے اس میں ایڈ کیے ہیں اور لکھ کے رکھے میں نے. دیکھیں, اسٹیٹ کے اندر 3 قسم کی طاقتیں, کسی بھی ریاست جو ہے اس کے اندر 3 قسم کی فورسز ہوتی ہیں. ایک اس کے اندر طاقت ہوتی ہے مذہب کی, مذہب امپورٹنٹ فورس ہے. پھر اس کے اندر ایتھنیسٹی ہے, سب نیشنلزم ہے کہ قومیت کیا ہے. اور پھر اس کے اندر ایک سوشل جسٹس کا جو ہے وہ ایشو جو ہے وہ انوالو ہو جاتا ہے کہ آپ انکم انیکوالٹی کیا ہے, لوگوں کے ساتھ آپ کس قسم کا انصاف کر رہے ہیں, لوگوں کو آپ کوئی روزگار مل رہا ہے, کیا مل رہا ہے, کس طرح سے مل رہا ہے. کچھ ریاستیں ایسی ہوتی ہیں جن کے اندر سب نیشنلٹیز بہت کم ہوتی ہیں, ہوتی نہیں ہیں. ترک جو ہیں ان کو کردش مسئلہ ضرور ہے لیکن بڑا لمیٹڈ لیول کا ہے. ایران جو ہے اس میں بہت بڑی ایک ہی قوم اس کے اندر کھڑی ہوئی ہے. لیکن پاکستان کی یہ صورتحال نہیں ہے. پاکستان کے اندر کئی قومیں رہتی ہیں, 6 قومیں کم از کم پاکستان کے اندر جو ہے رہتی ہیں, اور پاکستان کے معاملات اور اس کا جو اسٹرکچر ہے اسٹیٹ کا وہ بڑا ڈفرینٹ ہے. اچھا, اب ہسٹوریکلی کیا ہے کہ اچھا, اپالوجیز فار بریکنگ ان بٹوین, ایک فون کال آ گئی تھی مجھے, وہ فون کال جو ہے وہ لینی پڑ گئی. پاکستانی اسٹیبلشمنٹ کا جو المیہ ہے, ان کی تمام تر جو ریلائنس ہے وہ 2 فیکٹرز کے اوپر رہی ہے ملک کو اکٹھا کرنے کے لیے اور اپنے آپ کو لے کر چلنے کے لیے. ایک ہے مذہب, اسلام خطرے میں ہے, اس کے لیے انہوں نے بہت سے گروپس جو ہیں ٹی ایل پی ٹائپ بہت سے اور انہوں نے کریٹ کیے ہیں گزشتہ 50 برس میں, جن کو وہ سپورٹ کرتے ہیں اور پھر ان سے لڑتے بھی ہیں بعد میں. جیسے ابھی آرمی چیف نے میرا خیال انہوں نے ایک اسٹیٹمنٹ ان کی ایشو ہوئی ہے, تمام اخبارات کے اندر ہے, تمام بھی لوگ اس کا ذکر کر رہے ہیں کہ پاکستان میں جو طاقت کا استعمال ہے, جو وائلنس ہے, اس پہ رائٹ جو ہے وہ کسی مذہبی گروپ کو, ایتھنک گروپ کو نہیں دیا جائے گا, وہ صرف اور صرف جو ہے وہ ریاست کے پاس وہ رائٹ ہوگا. تو یہ وہ ٹائم ہوتا ہے جب وہ آتے ہوئے اس کی ڈنٹنگ پیٹنگ شروع کر دیتے ہیں. لیکن یہ سارے گروپس جو اکٹھے کرتے ہیں, یہ خود ہی وہ پیدا کرتے ہیں, یہ ان کی پالیٹکس کا ایک حصہ ہے. اور دوسری ان کی جو ریلائنس ہے وہ انڈیا فیکٹر پہ ہے کہ پاکستان کو ہندوستان سے ایک ایگزسٹینشیل تھریٹ ہے. وہ ہے بھی کسی حد تک, وہ اب زیادہ بڑھ گیا ہے, وہ شروع میں نہیں تھا, جنہوں نے اس کو اوور سیل کیا. میں اس میں ایک 2 پوائنٹ آپ کو بتانا چاہتا ہوں. جو پاکستان کی ہسٹری پڑھائی گئی ہے بچوں کو پاکستان اسٹڈیز میں, اس کی کتابوں کے ذریعے پورے پاکستان کو یہ بتایا گیا ہے کہ کانگریس کی جو انڈین نیشنل کانگریس تھی, اس نے کبھی پاکستان کی جو کریشن تھی اس کو دل سے قبول نہیں کیا تھا. بادل نخواستہ ان کو ایکسیپٹ کرنا پڑا, چونکہ مسلم لیگ نے, مسلمانوں نے ایک بہت بڑی ایک تاریخی قسم کی اسٹرگل کی, جس کے نتیجے میں ان دی اینڈ کانگریس مجبور ہو گئی اور ہم نے اسلام کا ایک بہت بڑا قلعہ جو ہے وہ انوینٹ کر دیا. نتھنگ از فار فرام ٹروتھ. اگر آپ پروفیسر
اور कांग्रेस ने इसमें कोई शक नहीं है कि जब नेहरू ने अपनी वो मशहूर स्टेटमेंट दी थी अपनी लोकसभा के अंदर खड़े होकर हिंदुस्तान की पार्लियामेंट में ट्रस्ट विद डेस्टिनी की, तो उसमें उसने बड़े गमज़दा तरीके से कहा था कि हिंदुस्तान की जो डिवीजन हुई है, इंडिया हैज़ बीन शेप्ड बाय द रिवर्स, ओशंस, माउंटेन्स एंड ब्ला ब्ला ब्ला, और हमें बड़ी बादल नखासा इसको एक्सेप्ट करना पड़ा है एज इफ, और उस तकरीर के जरिए हिंदुस्तान के जो मासूम जहन है हमेशा के लिए उनके जहन में पंडित नेहरू ने ये आइडिया प्लांट करने की कोशिश की कि मैं चाहता तो नहीं था डिवीजन, लेकिन डिवीजन जो है वो हो गई है और सारा मलबा कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के ऊपर और मुस्लिम लीग के और मुसलमानों के ऊपर जो है वो डाल दिया गया। और आज भी 90% से ज़्यादा जो मासूम किस्म के इंडियन जहन है उनके अंदर यही इंप्रेशन जो हैं वो एग्जिस्ट करते हैं। आप में से आई डोंट नो कितने लोगों ने प्रोफेसर स्टैनले वॉलपुट की बहुत ही ज़बरदस्त किताब है नेहरू की जो बायोग्राफी लिखी, बहुत ही वेल रिसर्च, आई थिंक दिस इज द बेस्ट बायोग्राफी ऑफ पंडित जवाहरलाल नेहरू जो लिखी गई है। ये 550 से ज़्यादा इसमें सफ़े हैं। इसका सब टाइटल है नेहरू द ट्रिस्ट विद डेस्टिनी, ट्रिस्ट विद डेस्टिनी। और ये मैं 2 दफ़ा पढ़ चुका हूँ लाइन बाय लाइन, हाशिए लगा के जिसको कहते हैं। ये मैंने कॉलेज के ज़माने से यूनिवर्सिटी, मतलब मैं 2 दफ़ा पढ़ चुका हूँ। देखिए इस किताब को जब पढ़ते हैं तो आपको बड़ी क्लियरली समझ आता है कि 1940 ऑनवर्ड्स पंडित जवाहरलाल नेहरू कन्विंस हो चुके थे कि मुस्लिम लीग और मुसलमानों की पॉलिटिक्स से जान छुड़ा लेनी चाहिए, बिकॉज इनकी पॉलिटिक्स को एकोमोडेट करने के 2 नुकसान थे। एक तो पंडित नेहरू प्राइम मिनिस्टर नहीं बन सकते थे, जो इल्ज़ाम जिन्हा पे रखा जाता है हिस्टोरियंस की तरफ से वो पूरी तरह 100% फिट होता है पंडित नेहरू पे, हु वाज ओनली 40s, पता नहीं 46 बरस उनकी उम्र थी एट द टाइम व्हेन ही बिकेम द प्राइम मिनिस्टर। सो ही वाज अ यंग एम्बिशियस मैन। अगर मुस्लिम पॉलिटिक्स हिस्सा रहती एक यूनाइटेड इंडिया का तो पंडित नेहरू की प्राइम मिनिस्टरशिप जो है वो भी नहीं होनी थी एक, लेकिन ये छोटा पॉइंट है। दूसरा पॉइंट ये है कि पंडित नेहरू एंड हिज पीपल वो कन्विंस्ड कि अगर मुस्लिम पॉलिटिक्स, मुस्लिम लीग की पॉलिटिक्स रहती है एक यूनाइटेड इंडिया के अंदर तो ये यूनाइटेड इंडिया बड़ा लूज किस्म की फेडरेशन कन्फेडरल फ्रेमवर्क होगा और इसके अंदर वो स्ट्रॉन्ग सेंट्रल इंडिया नहीं बन सकेगा जो पंडित नेहरू का विजन था। और पंडित नेहरू, अच्छा अभी इसको फर्दर आप सपोर्ट कैसे करते हैं? आप इसको फर्दर सपोर्ट करें कि 1946 और 47 की पॉलिटिक्स में मुस्लिम लीग जो है उसने कैबिनेट मिशन प्लान को एक्सेप्ट कर लिया जो एक लूज फेडरल कन्फेडरल फ्रेमवर्क था। और 47 में मुस्लिम लीग ने बहुत जोर लगाया कि पंजाब और बंगाल की डिवीजन ना हो। इसकी सिग्निफिकेंस क्या है? इसकी सिग्निफिकेंस ये है कि अगर इमेजिन करें कि अगर डिवीजन ना होती फ्रेमवर्क में तो पाकिस्तान की अगर एक स्टेट बनती तो उसमें 45-46% जो है उसमें हिंदू, सिख और नॉन मुस्लिम, क्रिश्चियन, मुख्तलिफ किस्म की माइनॉरिटीज होती। तो ये जो इस्लामिक स्टेट, किला इस्लाम शस्लाम का ये सारी कहानी जो है ये तो बिल्कुल डिस्प्रूव हो जाती है। लेकिन एक अजीब है, रैशनल एनालिसिस की इतनी शदीद कमी है कि इसके ऊपर एक पूरा नैरेटिव जो है वो खड़ा कर लिया गया। मुस्लिम लीग कभी भी, कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना कभी भी एक मुसलमानों की मजहबी रियासत जो है वो नहीं बनाना चाहते थे। वो तो एक टोटली डिफरेंट किस्म का मामला था जो एसपी लॉक से थोड़ा सा इससे बाहर हो जाता है। हाँ ये सही है कि 1946 के इलेक्शंस में मुस्लिम लीग ने मजहब का कार्ड खेला और उनके पास सोशल रिफॉर्म का या सोशल जस्टिस का कोई एजेंडा नहीं था, जिसकी तमाम तर खराबियां जो है वो सब्सिक्वेंटली हमारे पास है। अब इसमें हम आ जाते हैं वापस अपनी कहानी। आप सोच रहे हो किधर चला गया डॉक्टर मोहित पिज़ाद? पाकिस्तान की 75 बरस की तारीख में सिर्फ 2 लीडर ऐसे आए हैं जिन्होंने सोशल जस्टिस और इंसाफ जो है उसकी बात करने की कोशिश की, तबकाती। एक है जुल्फिकार अली भुट्टो जिसने लोगों को गैल्वनाइज किया रोटी, कपड़ा और मकान के नारे से। उसको ट्रांसलेट नहीं कर सका, मे बी ही वाज नॉट सीरियस, लेकिन ये पहली दफा है कि और पंजाब की जो पॉलिटिकल कॉन्शियसनेस है उसमें हमेशा मजहब के नाम पे खेला गया, तबकात और चीज़ों पे खेला गया। पंजाब के लोगों के अंदर कभी भी किसी पॉलिटिकल आइडिया के साथ उनकी 75 बरस में बहुत ही कम उनकी कोई एसोसिएशन, एफिलिएशन या अटैचमेंट हुई है इमोशनल लेवल में। तो पहली उनकी अटैचमेंट होती है जब वर्कर्स को, किसान को और मजदूर को जुल्फिकार अली भुट्टो 68, 69, 70 में यूज करते हैं और रोटी, कपड़ा, मकान और मेहनत कश का नारा मारते हैं। वो एक चीज है जहां एक आइडिया के साथ पंजाब जो है उस पर खड़ा हो जाता है। और दूसरा वो है जहां इमरान खान गुज़िश्ता चंद बरसों में जब मदीना की रियासत की बात करते हैं, ये बहुत से लोंडे लपाड़े जो हैं वो इसको समझ नहीं सकते कि सब्सटेंटिव इश्यूज में कभी भी मजहब का नहीं है। इमरान खान नेवर थॉट एंड कंसीव्ड कि मुझे एक मजहबी इस्लामी रियासत बनानी है। इस्लाम का सहारा वो जरूर ले रहे थे, मजहब का सहारा ले रहे थे, लेकिन प्रिंसिपल चीज जो थी वो थी कि एक वेलफेयर स्टेट हो, सोशल जस्टिस हो, उसके अंदर लोगों को इंसाफ मिल सके। और ये पूरा जो हेल्थ का प्लान था, ये जो लंगर खाने थे, ये सब चीजें जो हैं वो उस डायरेक्शन में जाती थी। तो 2 ही लीडर 75 बरस में आए हैं जिन्होंने पेरिफेरी को और पंजाब के गरीब लोगों की जो इमोशनल फीलिंग है, उनकी जो रिक्वायरमेंट्स है, उसको उन्होंने टच किया। यहाँ पर एक और भी जो बहुत बड़ी कंफ्यूजन है कि इनकम इनइक्वालिटी और गुर्बत में फर्क होता है। गुर्बत में तो आप इक्वली, अगर एक माशरा गरीब है तो उसके अंदर फिर भी इतना गुस्सा नहीं होगा।
انکم انیکوالٹی کا مطلب ہے انجسٹس، یعنی کہ 100 روپے جو ہیں اس میں سے 80 روپے جو ہیں وہ 5% آباد یا 3% جو ایلیٹ ہے اس کے پاس ہیں، اور باقی جو 20 روپے ہیں وہ آپ نے باقی جو ہے 95% پاپولیشن میں آپ نے ڈسٹریبیوٹ کیے. تو پاکستان کے اندر چونکہ انکم انیکوالٹی بہت زیادہ خوفناک ہے، اس لیے پاکستان میں غصہ بھی بہت ہے. اور جو پاکستان کی پیریفری ہے، چونکہ اب ڈیموگرافک ہے، چونکہ پاپولیشن بڑی ہے، تو پاکستان کی جو پیریفری ہے وہ اس وقت ٹربولنس میں ہے، غصے کا شکار ہے. یہ وہ چیزیں ہیں جنہیں پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ، اس کے ساتھ کھڑی سول ملٹری بیوروکریسی کا خانے دار کیپٹلسٹ پاکستان کا جو میڈیا ہے وہ اس کو گراسپ جو ہے وہ نہیں کر پا رہے. اچھا، اب پی ایم ایل این کے پاس کیا کوئی اکنامک فلسفی ہے؟ نواز شریف صاحب کے پاس کچھ بھی نہیں ہے ان کے پاس. وہ میں نے ٹویٹر پہ کسی نے بڑا مزاحیہ کامنٹ لکھا ہوا تھا کہ نواز شریف اور پی ایم ایل این کی جو آرگومنٹس ہیں اکنامک وہ اس قسم کے ہیں کہ اگر آپ کے پاس پانی نہیں آ رہا تو بہتر مہنگے امپورٹڈ نلکے جو ہیں وہ کہیں سے آ جائیں، یا اگر انوائرمنٹل ڈیزاسٹر ہے، شدید گرمی ہے، شدید سردی ہے، تو آپ ایئر کنڈیشن آپ کے پاس لگ جانے چاہیے. بیسکلی طور پہ پی ایم ایل این کو 90s سے جب سے انہوں نے اپنا شوشہ چھوڑا، لبرلائزیشن، چیزیں بیچتے، ڈی نیشنلائزیشن، تو ان کی ساری کی ساری چیز جو ہے اس کو اکنامکس کی سینس میں کہتے ہیں سپلائی سائڈ اکنامکس، کہ آپ کو کہیں سے پیسے مل جائیں، آئی ایم ایف کے، ورلڈ بینک کے، امریکہ کے، کسی طرح سے آپ اس کا خرچہ کریں، ٹھیکیداروں کو پیسے دیں، ٹھیکیدار خوش ہیں، ٹھیکیدار آگے لوگوں کو دیں گے پیسے، وہ خوش ہیں، سڑکیں بنا دیں، پل بنا دیں، انڈر پاسز بنا دیں. ان کی ساری کی ساری جو معاشی اکنامک تھنکنگ ہے وہ یہ ہے. ان کی اکنامک تھنکنگ میں آپ نے کبھی یہ چیز نہیں دیکھی کہ پاکستان کی جو ہے پروڈکٹیوٹی کیسے بڑھنی ہے، پاکستان کی یوتھ جو ہے وہ کیسے اس کی مینٹل اویئرنیس بڑھنی ہے، کیسے آپ نے کیسے آپ کو ایکسپورٹس پاکستان کی بڑھانی ہے. یہ سب چیزیں جو ہیں وہ تو ایک بالکل امپورٹ ڈریون قسم کا ان کا ماڈل ہے، اینڈ اٹ از ٹوٹلی کوئی ماڈل ہے نہیں بیسکلی طور پہ. اب آ جائیں اس دوسرے ٹاپک کے اندر، وہ اس کے ساتھ بالکل جڑا ہوا ہے، اسی پوری کہانی کے اندر دوسری چیز بیکس ہے کہ فوجی عدالتیں جو ہیں اس کے اوپر آپ گزشتہ جو دن ختم ہوا ہے اس میں پاکستان کی جو انٹرم کیئر ٹیکر وفاقی حکومت ہے اس نے بھی ایک انٹرا کورٹ اپیل ڈالی ہے. اس سے پہلے سندھ حکومت جو کیئر ٹیکر حکومت ہے وہ ایک انٹرا کورٹ اپیل ڈال چکی ہے. سپریم کورٹ پاکستان کے 23 اکتوبر کا جو 5 ممبر بینچ کا ڈیسیجن تھا فوجی عدالتوں کے حوالے سے، جہاں بینچ نے کہا تھا کہ فوجی عدالتیں جو ہیں وہ سویلینز کا ٹرائل جو ہے فوجی عدالتوں میں نہیں چل سکتا، اور آرٹیکل 2(1)(d) اور 59(4) کو بھی انہوں نے کہا کہ یہ کانسٹیٹیوشن سے مطابقت نہیں رکھتے. اس کے خلاف فیڈرل گورنمنٹ نے اب ایک انٹرا کورٹ اپیل ڈالی ہے، جس میں وہ پہلے سندھ گورنمنٹ ڈال چکی ہے ایک دن پہلے، اور اس میں ریسپونڈنٹ بنایا گیا ہے پنجاب کی حکومت کو، خیبر پختونخوا کو، بلوچستان کو، ان کو اس میں ریسپونڈنٹ بنایا، جواد خواجہ کو ریسپونڈنٹ بنایا، اور سب کو ریسپونڈنٹ بنایا. آرگومنٹ ان کا کیا ہے؟ وہ کہہ رہے ہیں کہ پریکٹس اینڈ پروسیجر کا قانون چونکہ بن چکا ہوا تھا، اس کو روکا ہوا تھا فارمر چیف جسٹس عمر صاحب بندیال صاحب نے، لیکن چونکہ اب سپریم کورٹ اس کا فیصلہ کر چکی ہے اور وہ تو اپریل سے بن چکا ہوا تھا. جو بینچ بنا ہے، جو عمر صاحب بندیال صاحب نے بینچ بنایا تھا 5 ممبر جس نے ملٹری کورٹس کے خلاف فیصلہ دیا، یہ بینچ ہی غلط بنا ہے، یہ بینچ انویلڈ ہے، یہ بینچ نہیں بن سکتا تھا، اور یہ بینچ ایز پر پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ جو ہے وہ نہیں بنا. تو ٹیکنیکل طریقے سے وہ اس بینچ کو ناک آؤٹ کرنے کے لیے یہ پٹیشن جو لے کر آئے، یہ ایک بہت خطرناک موو ہے. اگر وزڈم ہوتی پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ میں تو وہ یہ پٹیشن لے کر آتے کہ آرٹیکل 2(d)(1) and 2 اور 59(4) کو آپ اسٹرائک ڈاؤن نہیں کر سکتے، بیکاز ریاست کو اس قسم کے پروویژنس یہ بڑی محنت سے سوچ کے قانون نے ایوالو کیا تھا. ایسی سچویشنز ڈیولپ ہو جاتی ہیں جہاں ریاست کے پاس جو کاکٹیل آف لاز ہیں اس میں آرٹیکل 2(d)(1) and 2 اور 40 اور یہ 49 یا 59(4) جو ہے وہ اس کے پاس ہونا چاہیے. لیکن وہ ایک براڈلی اس پورے کانسیپٹ کو چیلنج کر رہے ہیں. میں آپ کو ایکسپلین کرتا ہوں کہ اس پورے چیلنج کو وہ کیوں چیلنج کر رہے ہیں. ان کا پرابلم یہ ہے کہ سارا کا سارا ڈھانچہ جو ہے وہ کھڑا ہوا ہے تھرو اے پیراڈائم آف فیئر، جس میں یہ ساری جو ایلیٹ اکٹھی ہوئی ہے اس کے پاس ایک ہی ٹول ہے، وہ ہے کہ افواج پاکستان کے خوف کے ذریعے خود افواج پاکستان کو بھی ڈرا کے رکھنا ہے، ان کے افسروں کو بھی، اور پوری پاکستان کی جو پبلک ہے اس کو آپ نے فوج کے فیئر سے آپ نے کنٹرول کرنا ہے. اور دوسرے جو میں نے آپ کو کہیں کہ ایک مذہب پہ ریلائنس ہے، دوسری ہندوستان کے فیکٹر پہ ریلائنس. یہ سب چیزیں اس سٹیج پہ مجھے ورک کرتے ہوئے نظر نہیں آتی ہیں. ونس اگین ان کی ایکسپلینیشن از بیونڈ دا اسکوپ آف دس ویلاگ. ایک بڑا ایشو ہے. ایگزامپل میں آپ کو مزید دے دوں اس پیراڈائم آف فیئر کی کیا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. جو آپ نے سنا کہ پچھلے 24 گھنٹے میں دوبارہ خدیجہ شاہ صاحبہ جو ہیں ان کو ایک مینٹیننس پبلک آرڈر میں 30 دن کے لیے گرفتار کر لیا گیا ہے. اسی طرح مسلسل سنتے ہیں کہ سنم جاوید جو ہیں اور طیبہ راجہ ادھر سے ان کو بیل ملتی ہے، پھر ان کو گرفتار کر لیا جاتا ہے. یہاں پر 2 قسم کے میسیجز دیے جا رہے ہیں. ایک تو پنجاب کی وہ مڈل کلاس، پڑھی لکھی مڈل کلاس، اور ساتھ اس کے عورتیں. یہ 2 سیکشنز ایسے ہیں جنہوں نے چیلنج کیا ہے اس پورے پاور پیراڈائم کو اسٹیبلشمنٹ کے، اور ان کو اگزامپل سیٹ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے تاکہ باور کروایا جا سکے کہ یہ جو کلاسز ہیں، یہ جو پڑھی لکھی مڈل کلاس ہے، پروفیشنل کلاسز ہیں، اسی طرح جو عورتیں ہیں، آپ لوگوں کا چیلنج جو ہے وہ ہمیں ایکسیپٹیبل نہیں ہے بالکل بھی. یہ ایک سیلف ڈیفیٹنگ اسٹریٹجی ہے.
کوئی بھی جس کی ذرا سی بھی کین اسٹڈی ہوگی ہسٹری کی اس کو پتہ چلے گا کہ جب چیزیں یہاں تک آ جاتی ہیں اور جب آئیڈیاز اس طرح سے ڈیولپ کر جاتے ہیں تو ایک آئیڈیا جس کا وقت آ جاتا ہے اس کو کوئی فوج جو ہے وہ ڈیفیٹ نہیں کر سکتی. لیکن ونس اگین جو سول ملٹری بیوروکریسی ہے اس میں کسی کی انڈرسٹینڈنگ کی کمی ہے جس کی وجہ سے ساری سچویشن ڈیولپ ہو رہی. اسی طرح سے جو جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے سپریم کورٹ میں, ابھی آپ نے دیکھا نا کہ سپریم کورٹ نے پریکٹس اینڈ پروسیجر اینڈ آل دیٹ, تو مظاہر علی اکبر نقوی کو وہ اچھے ہیں برے ہیں دیٹس ایرریلیونٹ, مظاہر علی اکبر نقوی کو ٹارگٹ کر کے اور ان کو ریزگنیشن پہ فورس کر کے جو بچی کچی سپریم کورٹ ہے اس کا بھی کنٹرول سنبھالنے کی کوشش کی جا رہی. کنکلوژن میرا کیا ہے؟ میرے کنکلوژن اتنی لمبی کہانی کا یہ ہے کہ بہت غیر دانشمندانہ طریقے سے پاکستان کے پاور ڈائنامکس اینڈ پولیٹیکل ڈائنامکس کو ہینڈل کیا جا رہا ہے, جن کو میں نے ایکسپلین کرنے کی کوشش کی ہے. عمران خان کو سزائے موت دینے کا جو پورا پلان ہے سائفر کے ٹرائل سے کورٹ کے ذریعے, اور اس میں برنکمینشپ کی جا رہی ہے کہ پھر ہمارے پاس ایک لیوے ہوگا, ہمارے پاس اسپیس ہوگی, ٹرائل کورٹ سزائے موت سنا دے گی, پھر ہائی کورٹ سے ہم ریلیف دلا دیں گے, سپریم کورٹ سے ریلیف دلا دیں گے. میرے ذہن میں جو خدشہ ہے, میں عمران خان کا بہت بڑا کرٹک ہوں, آپ نے دیکھا ہے کہ جو تمام لوگ عمران خان کو سپورٹ کرتے ہیں ان میں سے میں واحد ہوں. آئی ایم دی اونلی لون وائس who reserves the right to criticize خان صاحب کہ ان کو پاور ڈائنامکس کی انڈرسٹینڈنگ نہیں تھی, اور میں یہ مزید آپ کو بتاتا رہوں گا. بٹ عمران خان کے ساتھ جو برنکسمینشپ کی جا رہی ہے اس کا ایفیکٹ پاکستان کی ایتھنک سب نیشنل پیریفری اور پاکستان کی جو پیریفری ہے وہ اس کا ایکسیپٹ قبول کر رہی ہے, اور یہ چیز کسی سٹیج پہ ہاتھ سے باہر ہو جائے گی. پاکستان کے جو پاور بروکرز ہیں وہ اس چیز کو انڈرسٹینڈ نہیں کر پا رہے. ایشو پاورٹی نہیں ہے, ایشو انجسٹس ہے, ایشو انکم انیکویلٹی ہے جو یہاں تک جو ہے صورتحال پہنچ چکی. آئی ہوپ آئی میڈ سم کائنڈ آف کنٹریبیوشن ٹو یور انڈرسٹینڈنگ. تھینک یو, پھر ملاقات ہوتی.